کربلا میں تھی گونجی اسی آزاد کی قسم کربلا میں تھی جو گونجی اسی آزاد کی قسم میرے علی کا آزاد سے مزاج ملتا ہے میرے علی کا قرآن منظر فضائے جہل میں سارا ملک ہے منظر فضائے جہل میں سارا علی جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے میرے علی کا قرآن سے مزاج ملتا ہے کل ایمان کا ایمان سے مزاج ملتا ہے میرے علی کا قرآن سے مزاج ملتا ہے ماشاءاللہ جزاک اللہ صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله
ماشاءاللہ جی فتوفه على الإيمان. اللهم حسن مرادنا مراد الدين والدنيا والآخرة. اللهم بلغ مقاصدنا مقاصد الدين والدنيا والآخرة. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. وصلى الله تعالى على وأصحابه وذرياته أجمعين. ما شاء الله. دائما سے مزاج ملتا ہے میرے علی کا قرآن سے مزاج ملتا ہے. کربلا میں تھی گونجی اسی آزاد کی قسم. کربلا میں تھی جو گونجی اسی آزاد کی قسم. میرے علی کازاں سے مزاج ملتا ہے میرے علی کا قرآن سے مزاج ملتا ہے. جو صبر فاطمہ دیکھا تو پھر یقین آیا. جو صبر فاطمہ دیکھا تو پھر یقین آیا. حسن و حسین کا ماں سے مزاج ملتا ہے
میرے علی کا قرآن سے مزاج مل اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا الله عز وجل جو ختم شریف پڑھا گیا ہے جو مجموعہ کلام پاک اسماء میرے ملک ہوا جو اہتمام انسلام کیا گیا ہے خاص تیری رضا کے لیے تیری مقدس عظیم بارگاہ میں محترم جناب شہراز بھائی کی طرف سے پیش کرتے ہیں غلطیاں ریاکاریاں معاف کر دیتا مغفرما سب سے میرے نہایت ادب کے ساتھ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت مقدس میں حقیقت قدردانہ کا خوف ادب تعظیم مخلصاً پیش کرتے ہیں قبول و مرحوم فرما آمین اس کے بعد تمام انبیاء کرام علیہ السلام تمام صحابہ کرام تمام صحابیات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریم ہیں اہل بیت کرام ازواج مطہرہ صحابہ کرام خصوصاً حضرت آمین خاص اپنے فضل کے ذریعے سے پیارے آقا علیہ السلام والسلام کے وسیلہ ہلا سے محترم شہراز بھائی اور اس لنگر میں اور اس افطاری میں جنہوں نے بھی حصہ لیا ان کے خاندان کے جتنے بھی افراد چھوٹے بڑے خوشک ہو چکے ہیں تمام کے ارباب کو بچاتے ہیں قبول و تمام کی بخش فرما کے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت قدر نصیب فرما یا اللہ سلنگر میں افطاری میں جن جن کے سال ثواب کی نیت ہے ان تمام کے ارواح کو بتاتے ہیں قبول و منظور فرما آمین یا اللہ اس دعا میں جتنے بھی ہم شریک ہیں ان تمام کے جتنے جو قربا دنیا سے چلے گئے ان کی حق بھی بخش آمین یا اللہ شہراز بھائی اور دیگر ان کے جو جتنے بھی رفقار ہیں ان تمام کے خاندانوں کے خصوصی رحمت و برکت کو نزول فرما مال جان اولاد کی حفاظت فرما یا اللہ بابا جی کی صدقہ سے اور رمضان شریف کی
شبدہ سے بالخصوص یا اللہ ہم تمام کی ساری دعاؤں کو قبول و منظور فرما، آمین. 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 اسلام کی خیر فرما، مقبوضہ کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے آسانیاں پیدا فرما، ہمارے آلیہ کے صدقہ سے، رمضان کے صدقہ سے، خاص ہمارے فضل کے ذریعے سے سارے مسلمانوں کا ایمان سلامت فرما، اچھی موت نصیب فرما، بری موت سے محفوظ فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے یا اللہ، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو اور بے قصو مجبور کی. صلی اللہ تعالی علی حبیبی محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین. ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر. ماشاء اللہ ناظرین تک سکنے حضرت بابا ٹالی والی سرکار دربار ہے جی، اتنے مسجد ہے جی، اتنے افطاری ہوئی رہی ہے، دعا ماشاء اللہ ہوئی گئی ہے، ماشاء اللہ ہوں بندے اور آئے رہے ہیں. جناب شراز صاحب ان تعلق ڈیڑھ دمیان والا ہے افطاری کرائی رہے تھے، ماشاء اللہ جی اللہ پاک نے مزید ترقی دیا، مزید کامیابی دفعہ میں اللہ تعالیٰ نے دل امرادہ پوری دفعہ میں. ماشاء اللہ ناظرین تک سکنے قصیدہ اس ٹائم افطاری کرنے والے آئے ہیں. ماشاء اللہ تک سکنے کتنی خوبصورت رونق ہے ماہ رمضان مہینے میں. جی ماشاء اللہ افطاری بعد روٹی بھی دے سا انشاءاللہ تھوڑی بہت افطاری بھی ہوسی. ماشاء اللہ جی نظر تک سکنے. ہاں جی بابا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سی؟ ٹھیک ماشاء اللہ. یہ ڈیوٹی لگی دیکھا ہوں دیکھا ہم سے ڈیوٹی لگی ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ بڑی مہربانی جناب نی. ماشاء اللہ جب تک کسی تعداد بندے اچھی کے افطاری کری رہے ہیں جزاک اللہ. اس بعد نہ روٹی کھوا سا ساری بندی کو بھی دس تھوڑی جی ان شاء اللہ. تو ہوں افطاری ٹائم ہوئی گیا ماشاء اللہ نزدیک لگا ہے. ماشاء اللہ جی افطاری ہوئی گئی ہے تو بجی پیا ماشاء اللہ جی تک سکنے سو تقسیم ماشاء اللہ نازی میں ماشاء اللہ روزہ افطار کری کن ہونا. ماشاء اللہ نازی تک سکنے پلیٹاں تیار ہوئی گئی سیم لنگنی ہے. ماشاء اللہ نازرین سارے دوست لے کے روٹی کھانے گئے ہونا. سپروائزر صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جناب؟ سپروائزر صاحب شرمائی رہے ہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ ناظرین تک سکنے کسی تعداد دی کے روٹی کھا لیں گے ہوں. اے ناظرین شراز صاحب افطاری کرائی سی انہوں جنہوں تعلق ڈیڑھ دمیان والا ہے. ناظرین اس ٹائم تھوڑا نیڑا پی گیا ہے تو بندے کے لیے نظر اچھے لگے. چلو کوئی گل نہیں ناظر ماشاء اللہ جی روٹی کھانے بندے بیٹھے پہلے انہیں نماز پڑھی ہے اس کے بعد ناظرین لنگر کھان لگے ہونا. اللہ حافظ ناظرین. اگر کوئی ویڈیو دسنے یا بولنے غلطی میں معذرت کرنا. اللہ پاک انہیں افطاری قبول کرے.